بسم اللہ الرحمن الرحیم. برِ صغیر میں جتنے بھی بڑے بڑے علماء آئے، لیڈر آئے، ان میں سب میں سر فہرست شیخ الہند رحمۃ اللہ تعالیٰ، اور چونکہ ہم ان کے نام لیوا ہیں تو ہمیں ان کو پڑھنا چاہیے، ان کی تحریک کو، ان کی شخصیت کو، ان کے کارناموں کو. جو حضرت کی شخصیت تھی، جو حضرت کی تحریک تھی، جو کارنامے تھے، آج بھی ویسے کے ویسے ہی تازہ ہیں. اور ان موجودہ حالات میں، حالات حاضرہ میں جو عصر حاضر کے مسائل ہیں، ان کو حل کرنے کے لیے شیخ الہند رحمۃ اللہ تعالیٰ کی تحریک سے بہتر اور کوئی تحریک نہیں ہو سکتی. اور شیخ الہند رحمۃ اللہ تعالیٰ کا اخلاص، تعلق مع اللہ اور اپنی اصلاح نفس کا کتنا اہتمام تھا، اس پر تھوڑی سی بات کروں گا. کیونکہ آپ جو کچھ پڑھ رہے ہیں، علم حاصل کر رہے ہیں، جو کچھ آپ کرنا چاہتے ہیں، اس کا دار و مدار ہوگا آپ کی شخصی اصلاح کے اوپر. جتنا آپ کے اندر تقویٰ ہوگا، دینداری ہوگی، تعلق مع اللہ ہوگا، اتنی آپ کامیاب ہوں. اور شیخ الہند رحمۃ اللہ تعالیٰ جب صدر مدرس تھے دار العلوم دیوبند کے، اور شیخ الحدیث تھے، اور اتنے بڑے عالم تھے کہ بڑے بڑے علماء ان سے پڑھ چکے تھے، حضرت تھانوی، مفتی کفایت اللہ، حضرت مولانا انور شاہ کشمیری، اور مولانا شبیر احمد عثمانی، بڑے بڑے حضرات ان کے شاگرد تھے. تب حضرت شیخ الہند حضرت گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں ہر جمعرات کو جاتے تھے. جمعرات کو 5-6 سبق پڑھا کر دیوبند سے، اور گنگو پیدل جاتے تھے، اور ہر شب جمعہ اپنے شیخ کی خدمت میں گزارتے تھے. دیوبند سے گنگو کتنی دور ہے؟ تو میں نے 3-4 سال پہلے گنگو کے ایک آدمی سے پوچھا، گنگو کے رہنے والے تھے، حج پہ آئے ہوئے تھے. تو میں نے پوچھا کہ گنگو دیوبند سے کتنی دور ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ آج کل جو سڑک بنی ہوئی ہے اس کے حوالے سے 44 کلومیٹر ہے. شیخ الہند رحمۃ اللہ تعالیٰ ہر جمعرات کو گنگو سے، دار العلوم دیوبند سے پیدل جاتے تھے گنگو، اور پھر فجر کے بعد جمعے کے دن وہاں سے پیدل آتے تھے. تو اگر پیدل جانے میں راستہ کم ہوتا ہے تو میرے خیال ہے کہ 25-30 کلومیٹر سے تو کم نہیں ہوگا. تو اتنے بڑے عالم دین ہو کر، اتنے بڑے صدر مدر شیخ الحدیث ہو کر بھی ان کو اپنی اصلاح کی فکر تھی، کسی سے اصلاحی تعلق کی ضرورت تھی، اصلاح نفس کی ضرورت تھی. تو ہم کیسے اپنے آپ کو کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں ضرورت نہیں؟ اور ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ تشریف لے گئے. ان دنوں میں وہاں عرس تھا، گنگو میں ایک عرس ہوا کرتا تھا. تو گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ نے اعلان فرمایا ہوا تھا کہ جن دنوں میں عرس ہو ان دنوں میں کوئی بھی میرے پاس نہ آیا کرے، تاکہ تقصیر سواد کا گناہ نہ ہو. وہاں تو لوگ آئیں گے بدعات کے لیے، خرافات کے لیے، اور لوگ مجھ سے ملنے کے لیے آئیں گے. تو جو لوگ مجھ سے ملنے کے لیے آئیں گے وہ دیکھنے میں ان کی تعداد کو بڑھائیں گے، اور لوگوں کو غلط فہمی بھی ہوگی. تو شیخ الہند وہاں پہنچے اتنا لمبا سفر کر کے. تو حضرت گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں نے منع کیا تھا کہ ان دنوں میں میرے پاس کوئی نہ آیا کرے، واپس جائیں. تو حضرت شیخ الہند کو واپس کیا تو اسی وقت واپس ہو گئے. اتنا لمبا 30-35 کلومیٹر پیدل چل کے گئے، اور جا کے شیخ نے کہا کہ واپس چلے جائیں، آپ کا آنا مناسب نہیں تھا. تو واپس آ گئے. اور اتنے سادہ تھے، اتنی سادہ زندگی تھی ان کی، کہ جب واپس آتے تھے تو چونکہ کپڑا جوڑا تو ایک ہی ہوتا تھا، تو جمعے کے لیے اس کو دھونا بھی ہوتا تھا، تو ایک تہمت جو چادر ہوتی تھی اس کو باندھ کر راستے میں جو نہر آتی تھی اس نہر پہ اپنے کپڑے دھوتے تھے، اور لکڑی پر اپنے کپڑوں کو ڈال کر راستے میں اس کو سکھاتے آتے تھے. اور جب دیوبند قریب آتا تھا تو جمعے کے وقت بھی قریب ہو جاتا تھا،
تو حضرت وہاں سے دوڑ لگاتے تھے, جمعے کے لیے دوڑ لگاتے تھے, اور فرما دیتے کہ جو قرآن میں آتا ہے فَاسْعَوْا الٰی ذِکْرِ اللہ, جمعے کی طرف دوڑ لگاؤ, فرمایا کہ میں ان لفظوں پر بھی عمل کرتا ہوں. ایسے مخلص اور ایسا اخلاص تھا ان میں. اور ایک مرتبہ حضرت کہیں سفر میں تھے اور سب ساتھی سو گئے تو آپ سجدے میں چلے گئے, اور سجدہ آپ نے بہت لمبا سجدہ کیا, اور سجدے میں آپ رو رہے تھے. حضرت مدنی رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ مجھے محسوس, میں نے دیکھ لیا کہ حضرت جاگ رہے ہیں اور سجدے میں ہیں اور رو رہے ہیں, تو میں نے تھوڑی سی میں ہلا, کروٹ میں نے تبدیل کی تھوڑی سی, تو حضرت فوراً پورے ہی سجدے میں لیٹ گئے تاکہ پتہ نہ چلے کسی کو کہ میں سجدہ کر رہا ہوں اور اللہ سے دعا مانگ رہا ہوں. تو ان لوگوں کے ہم نام لیتے ہیں, یہ ہمارے اسلاف تھے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.